السلام علیکم، آزاد نیوز کے ساتھ میں بختاور علی آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کا شہباز شریف کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین نہ بنانے جانے کی صورت میں ایوان بالا کی قائمہ کمیٹیوں پر مستعفی ہونے پر غور۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے شہباز شریف کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین کسی صورت نہ بنائے جانے کی اطلاعات کے بعد مسلم لیگ نون نے احتجاجی حکمت عملی کے طور پر ایوان بالا کی قائمہ کمیٹیوں اور چیئرمین پرسنشپ سے بھی مستعفی ہونے پر غور شروع کر دیا ہے۔ حکومت کا اس حوالے سے یہ موقف ہے، چونکہ مسلم لیگ نون گزشتہ 5 سالوں کے دوران بسر اقتدار جماعت رہی ہے، اس لیے مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں مالی بے ضابطگیوں کے حوالے سے آڈٹ اعتراضات کی جانچ پڑتال کی ذمہ داری مسلم لیگ نون کو اصولی طور پر نہیں سونپی جا سکتی۔